السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنور۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ وفاق اور صوبوں کو معاشی استحکام کے لیے قریبی تعلق بنانا پڑے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ وفاق اور صوبوں کو معاشی استحکام کے لیے قریبی تعلق بنانا پڑے گا۔ وزیراعظم کی وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات، مسائل حل کرنے کی یقین دہانی۔ دنیا کی کوئی بھی طاقت پاک ایران تاریخی تعلقات کو متاثر نہیں کر سکتی۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ ہم اپنی صلاحیتوں کا تبادلہ پاکستان کے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایرانی صدر کی واپسی، کراچی کی اہم شاہراہیں عام ٹریفک کے لیے بحال۔ شیخ رشید کے خلاف ایک الزام پر درج متعدد مقدمات کے خلاف کیس کا فیصلہ محفوظ۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ عوام صرف 2 ماہ انتظار کریں، میرا بانی پی ٹی آئی سے تعلق تھا اور تعلق ہے۔ کراچی کے وسط میں واقع سرکاری اسکول کی ناقابل یقین حالت زار، بچے زمین پر بچھی دریوں پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور، ٹیچر اور اسٹاف بھی بغیر پنکھوں کے پڑھانے پر مجبور۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزنشپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزنشپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lighto Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ معاشی استحکام کا ہے، جس کے لیے وفاق اور صوبوں کو قریبی تعلق بنانا پڑے گا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ معاشی استحکام کا ہے، جس کے لیے وفاق اور صوبوں کو قریبی تعلق بنانا پڑے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی کابینہ کے ساتھ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج میں کراچی حاضر ہوا ہوں، پچھلے کچھ ماہ سے یہاں آنے کا پروگرام بنتا رہا اور تبدیل ہوتا رہا۔ شاہ صاحب کے مشکور ہیں جنہوں نے میرا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ انہوں نے کہا کہ میرا وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے ساتھ بھائیوں والا تعلق بن گیا ہے۔ سندھ، پنجاب کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے، دوسرے صوبوں کی ترقی بھی ملک و عوام کی ترقی ہے۔ ہمیں ایسے فیصلے کرنے پڑیں گے جو اپنے لیے شاید پسند نہ ہوں۔ شہباز شریف نے کہا کہ ایرانی صدر تشریف لائے، آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں ایسے اور بھی وقت آئیں گے، سرمایہ کاری کے لیے بھی وقت پاکستان کا رخ کریں گے، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے تو خوشحالی اور ترقی کی گاڑی آگے بڑھے گی۔ ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کریں گے اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو تمام مسائل مل بیٹھ کر حل کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ وزیر اعظم کراچی کے ایک روزہ دورے کے دوران وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچے، جہاں صوبائی بزرگان شہباز شریف کا استقبال کیا اور وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے ساتھ 1-to-1 ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ کی وزیر اعظم سے سندھ اور وفاقی حکومت کے درمیان ترقیاتی کاموں اور دیگر مسائل پر بات چیت ہوئی، اور وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کے ساتھ ڈائریکٹ کٹوتیوں کے بعد فنڈز کی واپسی نہ ہونے پر بات کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو تمام مسائل مل بیٹھ کر حل کرنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ ہم مل جل کر عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ قبل ازیں وزیر اعظم شہباز شریف آج ایک روزہ دورے پر کابینہ ارکان کے ہمراہ کراچی پہنچے، جہاں گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ وفاقی وزراء احسن اقبال، محمد اورنگزیب، خالد مقبول صدیقی اور عطا اللہ تارڑ بھی کراچی پہنچے ہیں۔ بعد ازاں وزیر اعظم شہباز شریف نے مزار قائد پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ انہوں نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے۔ اس موقع پر گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ ایرانی صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے دورہ پاکستان کو مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا بہترین موقع قرار دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک نے 2 طرفہ تجارت کو $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔
ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے عوام کی ترقی و خوشحالی کے لیے سیاسی، اقتصادی، تجارتی اور عوامی تعلقات کو بڑھانے کے لیے مشترکہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے دورہ پاکستان کو مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا بہترین موقع قرار دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک نے دو طرفہ تجارت کو $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان تاریخی، تہذیبی اور مذہبی تعلق صدیوں پر محیط ہیں اور دونوں ممالک کے عوام خطے میں امن و سلامتی اور ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنا چاہتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے وزیر اعلی ہاؤس سندھ میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی نامور شخصیات سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، صوبائی کابینہ کے ارکان، علماء کرام، تاجر برادری کے نمائندے، اعلیٰ سرکاری حکام اور سفارتکار سمیت دیگر اہم شخصیات بھی موجود تھیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے صدر، وزیر اعظم اور دیگر اعلیٰ حکام کے ساتھ حالیہ ملاقاتوں میں پاک ایران دو طرفہ تعلقات کو مستحکم بنانے پر اتفاق ہوا ہے۔ ایران نے نامساعد حالات کے باوجود صنعت، سائنس اور ٹیکنالوجی میں نمایاں ترقی کی اور اب ہم اپنی صلاحیتوں کا تبادلہ پاکستان کے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی قوت دونوں ممالک کے تاریخی تعلقات کو متاثر نہیں کر سکتی۔ ایران کی قیادت اور قوم کی طرف سے پاکستانی عوام کے لیے امن و سلامتی کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے امت مسلمہ میں اتحاد و یکجہتی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ تمام مسلمان ممالک کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے باہمی اتحاد و اتفاق پیدا کرنا ہوگا۔ فلسطین اور غزہ میں صہیونی جہریت کی پرزور مذمت کرتے ہوئے انہوں نے عالمی اداروں پر زور دیا کہ وہ فلسطین کے نہتے معصوم عوام پر کیے جانے والے مظالم کو روکنے کے لیے اپنا فعال کردار ادا کریں۔ ایرانی صدر نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح اور شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے استعماریت کے خلاف بھرپور جدوجہد کرتے ہوئے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے آزادی حاصل کی۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین اور القدس کی آزادی مسلم امہ کی پہلی ترجیح ہے۔ فلسطین کے عوام نے اپنی جدوجہد اور ثابت قدمی سے غاصب صہیونی قوتوں کو شکست دے دی۔ قبل ازیں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے خطبہ استقبالیہ میں ایرانی صدر اور ان کے وفد کے ارکان کو کراچی میں خوش آمدید کہا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے دیرینہ مذہبی، علمی اور تہذیبی روابط وقت کے ساتھ مزید مستحکم ہو رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو سے صدر آصف علی زرداری تک پیپلز پارٹی کی قیادت ایران کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتی رہی ہے اور دونوں ممالک کے عوام کی ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم رکھتے ہیں۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کی کراچی آمد کے موقع پر شہر کی اہم سڑکیں عام ٹریفک کے لیے بند کی گئی تھیں، تاہم اب ان کی واپسی کے بعد شارع فیصل سمیت مختلف سڑکوں کو عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ ایوان صدر روڈ کا ایک ٹریک ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ لکی سٹار سے شارع فیصل جانے والی سڑک بھی ٹریفک کے لیے بحال کر دی گئی۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر شیخ رشید نے کہا کہ عوام صرف 2 ماہ انتظار کریں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر شیخ رشید نے کہا ہے کہ عوام صرف 2 ماہ انتظار کریں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ مولانا فضل الرحمان فل موشن میں ہیں، انہوں نے ٹاپ گیئر لگایا ہوا ہے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو سے متعلق میں نے کوئی غلیظ یا غلط زبان استعمال نہیں کی۔ وزیر خارجہ کو بلو رانی کہنے پر کیس بنایا گیا، اگر کسی کو بلو رانی کہنے پر سزا بنتی ہے تو سزا دے دیں۔ شیخ رشید احمد نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری جب وزیر خارجہ تھا تو اس وقت میرے خلاف شکایت کرتا تو کیس کی بات تھی، میں نے کوئی غلیظ یا غلط زبان استعمال نہیں کی۔ بینظیر بھٹو نے میرے خلاف کلاشن کوف کا ایک کیس کیا تھا جس میں مجھے 7 سال سزا ہوئی تھی۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ میرا بانی پی ٹی آئی سے تعلق تھا اور تعلق ہے۔ میں حکومت سے اپیل کروں گا وہ اپنی چارپائی کے نیچے جھاڑو پھیرے۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ میں اداروں سے متعلق کوئی بات نہیں کروں گا۔ نواز شریف حکومت روٹیاں اور نالے چیک کرنے آئی ہے۔ عوام صرف 2 ماہ انتظار کریں۔ آج سے 2 ماہ کے لیے میں سیاست سے دور ہوں۔ اس 2 ماہ کے بعد دیکھوں گا سیاست کیا کروٹ بدلتی ہے۔ واضح رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر شیخ رشید کے خلاف ایک ہی الزام پر درج متعدد مقدمات کے خلاف کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ شہر قائد کے علاقے لیاقت آباد میں واقع سرکاری اسکول کی ناقابل یقین حالت زار دیکھ کر حیرت جکڑ لیتی ہے کہ کیا شہر میں وزارت تعلیم یا اسکولوں کی تعمیر و ترقی کا کوئی شعبہ موجود بھی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ شہر قائد کے علاقے لیاقت آباد میں واقع سرکاری اسکول کی ناقابل یقین حالت زار دیکھ کر حیرت جکڑ لیتی ہے کہ کیا شہر میں وزارت تعلیم یا اسکولوں کی
تعمیر و ترقی کا کوئی شعبہ موجود بھی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق والدین کی شکایت پر ایم کیو ایم پاکستان کے رکن سندھ اسمبلی معاذ محبوب نے بوائز اینڈ گرلز سیکنڈری اسکول بی ون ایریا لیاقت آباد کا دورہ کیا۔ ایم کیو ایم رکن اسمبلی نے اسکول کی حالت اظہار اور تمام حقائق سامنے رکھ دیے۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد نمبر 4 میں واقع سرکاری اسکول کی خستہ حالی کا یہ عالم ہے کہ بچے کلاس روم میں زمین پر بچھی دریوں پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور ہیں اور سخت گرمی میں پنکھے بھی موجود نہیں ہیں۔ کلاس رومز کی کھڑکیاں اور دروازے بھی غائب ہیں جبکہ دیواروں اور چھت کا پلاسٹر اکھڑا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کے بچے زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں، اسکولوں میں فرنیچر اور لائٹس اور پنکھوں کا نام و نشان ہی نہیں ہے، شدید گرمی میں بچوں کا برا حال ہے، ٹیچر اور اسٹاف بھی بغیر پنکھوں کے پڑھانے پر مجبور ہیں، اسکول میں چوکی دار بھی موجود نہیں۔ اس موقع پر ایم کیو ایم رکن اسمبلی نے صوبائی وزیر تعلیم سے ہاتھ جوڑ کر کراچی کے بچوں کا مستقبل بچانے کے لیے اپیل کی۔ رکن سندھ اسمبلی معاذ محبوب نے کہا کہ کراچی کے وسط میں واقع سرکاری اسکولوں کا حال کسی گاؤں کے اسکول سے کم نہیں ہے۔ کراچی شہر جو فیڈرل گورنمنٹ کو 65% کما کر دیتا ہے اور سندھ گورنمنٹ کو 90% کما کر دیتا ہے، اس کا یہ حال ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔